हेलो दोस्तों, एक बार फिर से स्वागत है आपका मेरे यूट्यूब चैनल एक्स मुस्लिम डिबेट्स हाल काफिर पर। तो आज का वीडियो होने वाला है बड़ा इंटरेस्टिंग, क्योंकि आज हम जानेंगे एक एक्स मुस्लिम की कहानी कि उनको किन किन तकलीफों से गुजरना पड़ा, क्योंकि उनके मन में काफ़ी दिनों से ही ये चीज़ें आ रही थी कि ऐसा क्यों है, वैसा क्यों है, जो काफिर है उनके साथ भेदभाव क्यों है। तो ये सब चीज़ें उनके मन में चलती रहती थी। तो उन्होंने काफ़ी बार खुद को तकलीफ में डाला है, प्रॉब्लम में रहे हैं, वो मरते-मरते बचे हैं। तो उसी से जुड़ी हुई इंटरेस्टिंग कहानी है, और कैसे उन्होंने नुपुर शर्मा वाले केस के बारे में कुछ बोला और उनकी लाइफ एकदम से ट्रबल में आ गई थी। वो मौत के बहुत करीब थे और कैसे उन्होंने वहाँ से सर्वाइव किया। तो आज हम ये सब जानेंगे इस वीडियो में। तो वीडियो को लाइक कर दें, शेयर कर दें और चैनल को सब्सक्राइब कर दें। मैं मिलता हूँ वीडियो के लास्ट में। तो उसमें हम क्या बोले कि इतना जो भीड़ जमा किया है ये मौलाना, तो यहाँ का हिंदू समाज देख लो, उस पर उसके सिद्ध के बारे में कहा तो वो लोग कोई कुछ नहीं बोल रहा है, ना कोई उन लोगों का धर्म को इस तरह का भीड़ इकट्ठा कर रहा है। अगर कोई हिंदू समाज भीड़ इकट्ठा कर भी ले तो यही मुस्लिम वर्ग जो है कोई ऐसा बम बर्स जाके उसको उड़ा ही दे, और वो लोग देखो खुलेआम खिलाफ बोल रहा है, भीड़ जुटा रहा है। ये सब कुछ ऐसा कुछ बोले उस पर, भैया क्या बताएं, इतना ना बड़का हंगामा खड़ा हुआ। अब ऐसा माहौल बन गया कि ये मुसलमान है ही नहीं, ये बीजेपी का एजेंट है, इसको जो है सो मार डालो। मतलब आपको उस दिन हमको अगर मदरसा में, अगर बगल के मदरसा में हमको पकड़ लिया तो कम से कम 1000 आदमी से ऊपर जमा था। अभी भी मतलब लोग जो है सो अपने में विचार किया कि नहीं, इससे बात मत करो, इसको दावत मत करो, इसका जो दुकान है उसमें सामान मत लो। तो मेरा बाइकआउट पूरा हो गया और मेरा दुकान भी बंद हो गया, खत्म हो गया दुकान। मेरे को ये समझ में नहीं आता कि यार मोमिनो, यार तुमको क्या प्रॉब्लम है? कोई इस्लाम छोड़ रहा है, नहीं छोड़ रहा है, कुछ बोल रहा है, नहीं बोल रहा है, तुमको क्या करना है यार? तुम उसकी जान के पीछे क्यों पड़ जाते हो? साल भर से परेशान है आपसे बात करने के लिए, बात नहीं हो रही है। कल क्या कहते हैं, समीर जी से फोन से बात हुई तो उन्होंने बताया कि इस तरह से आपको जुड़ना है, क्योंकि हम मोबाइल से हम इतना जानते नहीं हैं। तो कल वो बता दिया। उसके बाद उनका जो जैद और उनके साथ जो डिबेट हुआ था उसके एनालिसिस में हम जुड़े, कुछ उनसे बात हुई, और आज अभी आपका लाइव चल रहा है तो हम ट्राई किए तो आप ले लिए हमको, तो हमको बहुत अच्छा आप लग रहा मोमिन है। हैं क्या और है मैं आप? नहीं, हम मोमिन नहीं है, हम पूरी तरह से एक्स मुस्लिम बन चुके हैं। अच्छा, पहले तो मोमिन थे ना? हाँ जी, हाँ पहले मोमिन थे। कब तक मोमिन थे आप? देखिए बचपन से लेकर के हम ऐसे बचपन से सोचते आ रहे हैं मुसलमानों के विषय पर, अपने परिवार के विषय बारे में, क्योंकि गरीबी जो देखते हैं हम, तो हम बचपन से ही सोचते आ रहे हैं। लेकिन ये जब से आप लोगों का पहले नमाज में पढ़ते थे 2 साल पहले, 1.5 साल पहले, लेकिन मतलब जुमा का नमाज सिर्फ पढ़ते थे, उसके आप सबको देखने के बाद पूरी तरह से दिल से निकल गया और थोड़ा हिम्मत मिला कि नहीं, अब आने वाली जो पीढ़ी है या हम आने वाला जो समय है, इसमें चक्कर में हम अपना समय थोड़ा भी नहीं देंगे। तो इस तरह से हम एक्स मुस्लिम बन गए जी। कोई सूरह इरा सुना सकते हैं? क्योंकि आप नमाजें जी पढ़ते जी थे हाँ, जुमा की एटलीस्ट। वो बचपन में तो हम आज एक कौन क्यों बने हम एक्स मुस्लिम ऐसा कुछ करके था, उसमें ज्यादा लोग मतलब नहीं था, उसमें हम सारी अपनी कहानी सुनाए हम। तो आपको हम क्या कहते हैं, बचपन में हमारा अम्मा पारा पूरा याद था, आप तो भूल गए हैं। तो सूरह फातिहा हम किसी तरह टूटे फूटे से आवाज में सुना देते हैं आपको, वैसे देख जी, के पढ़ लेते हैं। देख के पढ़ आउज़ सकते हो? बिल्लाहि, हाँ जी बिल्कुल देख के पढ़ सकते हैं। अच्छा, पहले सूरह फातिहा सुना, उसके बाद मैं आपको देख के पढ़ने कराता हूँ। आउज़ बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम, अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन, अर्रहमानिर रहीम, मालिकि यौमिद्दीन, इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन, इहदिनस सिरातल मुस्तकीम, सिरातल लज़ीना अनअमता अलैहिम गैरिल मग़ज़ूबि अलैहिम वलद्दालिन। और माशाल्लाह। देख के हाँ, तो के कहिएगा तो उतना ये नहीं है, मगर फिर भी मतलब वो थोड़ा मतलब ये करके पढ़ लेंगे। आप दिखा सकते हैं कोई ये सूर्य जी, मैं दिखा आपको सकते दिखा रहा हूँ। हैं। वल कुरानिल हकीम, जी इन्नका लिमिनल मुरसलीन। थोड़ा दिख रहा है कम, क्योंकि ये मोबाइल पर हम हैं। जी जी। ये तंजीलल तंजील अर तंजीनल अरियू अरियून
अजीयु अजीजे الرحیم عزیز الرحیم رحیم ٹھیک ہے. تو گائس یہ تو واقعی میں مومن ہی تھے. نمازیں جو ہے وہ پانچوں وقت کا اہتمام نہیں کرتے تھے، لیکن مومن تھے، جمعہ امام بھی پڑھتے تھے. ان کے دل میں ڈاؤٹس تو تھے، لیکن جب سے یہ ہماری اسٹریم دیکھنے لگے ہیں، ویڈیوز دیکھے ہیں، یہ ٹوٹلی اسلام سے باہر آ چکے ہیں. تو فیروز بھائی میں آپ کو کانگریچولیشن کہوں گا، اور ہمیں بہت خوشی ہے کہ ہماری اسٹریمز دیکھ کے کئی سارے لوگ اسلام چھوڑ رہے ہیں. تو کیا ہوا کہ آج سے 20 برس پہلے میرے گھر کے سامنے مسجد ہے، وہاں پر 3 آدمی ہم لوگ رات میں عشاء نماز کے بعد چرچا ہو رہی تھی. اس میں ہم 5 وقت نماز ہی پڑھتے تھے. تو نماز عشاء نماز کے بعد گرمی کا سمے تھا. گرمی کے سمے میں عشاء نماز کے بعد جیسے کہ ہوا کھانے کے لیے بیٹھا تھا. اس میں ایک ہندو بھائی بھی تھا. تو چرچا چل رہا تھا قرآن پر اور رامائن پر. تو یہ ہندو بھائی نے کہا کہ رامائن جو ہے سو رامائن کا لیکھک رائٹر جو ہے والمیکی میں کون ہے؟ تو آپ کا قرآن کا رائٹر کون ہے؟ تو ایک دوسرا مومن تھا، ہمارا رشتے داری ہوگا، انہوں نے کہا کہ اس کا کوئی رائٹر نہیں ہے، یہ اوپر سے آیا ہے. تو ہم من میں بچپن سے یہ بات سب سوچ رہے تھے. تو ہم نے کہا کہ ارے بھائی کوئی نہ کوئی رائٹر تو ہوگا اس کا، کسی نے کسی لکھا ہوگا اس کو بھی. تو اتنا سننا تھا، میرے گھر بغل میں تھا میرا پاپا، سن لیا اس بات کو. بس وہ ایک دم لاٹھی لے کر کے نکل گیا، یہ حرامی، یہ اسلام سے خارج ہو گیا. یہ ارے جو اب نازل ہوا آسمان سے اس کو تم کہہ رہا ہے کہ نیچے میں لکھا ہے، تم کافر ہو گیا. بس پورا گاؤں میں بوال ہو گیا. ہم کہہ رہے بھیا ہمارا غلطی کیا؟ ہم تو سوچ کے بولے یہ بات جو کوئی نہ کوئی رائٹر ہوگا اس کا، لیکن وہ لوگ مان نہیں رہتے. نہیں، تم کو ہمت کیسے ہوا؟ تم میرے پاپا کو بھی سب کوئی گالی دے رہا تھا، تمہارا بیٹا کافر ہو گیا ہے، تم بیٹا کو سمجھا نہیں پا رہے ہو. بتاؤ، کہہ رہا ہے کہ یہ زمین پر کس نے لکھا ہے؟ آسمان سے نازل ہوا کتاب، مقدس کتاب کو یہ جھٹلا رہا ہے، اس کا مطلب. اب ہم اباک ہو گئے، بول نہیں پا رہے تھے. ہم چاروں سائڈ سے ہم کو گھیر لیا گیا. ہم چھوٹے تھے اس میں. اب کسی نے کہا کہ اس کو مارو، کسی نے کہا اس کو یہاں سے نکالو. ہم پڑھ رہے تھے اس میں، میٹرک میں تھے ہم. تو ہم کو گھر بند کر دیا جس روم میں ہم رہ رہے تھے، میرا پاپا، اور تالا بند کر کے ہم کو یہاں سے کہا چلے جاؤ. رات کا سمے تھا. تو ہم پھر گاؤں کا جو مکھیا تھا، مطلب سرگنا تھا بستی کا، چھوٹا موٹا مسلم آبادی ہے، تو وہاں ہم ان کو کہا کہ دیکھو ہم سے غلطی ہو گیا، ہم کو کیا پتا کہ کیا ہے نہیں، ہم اتنا تو نہیں جانتے ہیں. تو پھر میرے پاپا کہہ کر کے کہ چاہے غلطی ہو گیا اس بچہ سے، تو پھر جو ہے سو معاملہ شانت ہوا. اس سمے سے ابھی مطلب میرے من میں یہ سب چلتا آ رہا ہے، اور ہم دیکھ رہے ہیں کہ مسلمان اور ہندو میں جو بھی ڈفرینسز ہے، اور سکھ میں، آرتھک استھتی میں، اور بہت ساری بات ہے، صحت میں. ڈاکٹر کے پاس جاؤ تو مسلم کا بھیڑ، کیا کہتے ہیں، کورٹ جاؤ تو مقدمہ میں مسلم کا بھیڑ. ارے بھائی پاپا ماں سے ہم جب پرشن کرتے تھے کہ بھیا آپ لوگ کہہ رہے ہیں کہ برکت ہے جہاں نماز ہوتا ہے، جہاں مسلمان ہے، جہاں مسجد ہے، تو پھر ہم لوگوں میں برکت کی بات کرتے ہو تو پھر اتنا زحمت کیوں ہے؟ سب کوئی پریشان کیوں ہے؟ تو ان لوگوں کہنا تھا کہ یہ دنیا میں ہی ہم یہ کہتے تھے کہ ہندوؤں میں پھر ایسا نہیں ہے ان لوگوں میں بھی کم ہے. تو پھر ہم لوگ پھر کس بات کا مسلمان، کس بات کا جنت، کس بات کا برکت. تو ان کا کہنا تھا کہ ان لوگوں کا دنیا میں جنت ہے. چلو اس طرح سے ہوتا گیا. کسی طرح سے جو ہے اس کے بعد چلتا گیا. لیکن ہم کو یہ سب بات سوال کرتے تھے تو گاؤں میں ہم کو بنا نہیں، ہم وہاں سے چلے گئے دوسرے جگہ، اور پریوار کے ساتھ شادی ہونے کے بعد بیوی کے ساتھ وہاں ہم دور، گاؤں سے دور رہ رہے ہیں. تو یہاں پر یہ پچھلے 6 مہینہ پہلے کی بات ہے. 6 مہینہ پہلے نپور شرما کا جو بیان جو دی تھی، وہ مطلب ٹی وی ڈبیٹ میں، اس کے بعد جب پورے دیش میں بلوا ہوا تو ہم کیا کیے، اس کے کئی دن بعد جو ہے سو رانچی میں 2 ویکتی مرا، اور اسی دن توقیر راجا کا، تو ہم کیا توقیر راجا کا یہ کیا کہتے ہیں سبھا تھا بریلی میں. تو وہ جو بیان دیا اس میں جو بھیڑ دیکھے ہم، تو ہم کیا کیے، ایک تو چینل بنائے، ٹھیک ہے، یوٹیوب کا،
اور اس پر ویڈیو ہم ایک بنایا میرا، جس میں پکچر نہیں تھا، صرف میرا وائس تھا، مطلب میرا آواز تھا صرف. تو اس میں ہم کیا بولے کہ اتنا جو بھیڑ جمع کیا ہے یہ مولانا، تو یہاں کا ہندو سماج دیکھ لو، اس کے سدھ کے بارے میں کہا تو وہ لوگ کوئی کچھ نہیں بول رہا ہے، نہ کوئی ان لوگوں کا دھرم کو اس طرح کا بھیڑ اکٹھا کر رہا ہے. اگر کوئی ہندو سماج بھیڑ اکٹھا کر بھی لے تو یہی مسلم ورگ جو ہے کوئی ایسا بم برس جا کے اس کو اڑا ہی دے. اور وہ لوگ دیکھو کھلے عام خلاف بول رہا ہے، بھیڑ جٹا رہا ہے. یہ سب کچھ ایسا کچھ بولے اس پر، یہ ویڈیو بنا کے ہم یوٹیوب پر لوڈ کر دیے. لوڈ کرنے کے بعد یہ ہم کو اتنا اندازہ نہیں تھا کہ لیک ہونے کے بعد ہم پر ظلم ہو، ہم پر بوال مچ سکتا ہے. ایسا ہوا کہ بغل میں ایک مدرسہ ہے، وہاں پر اس ویڈیو سنا. بس سننا تھا بھیا، کیا بتائیں، اتنا نہ بڑکا ہنگامہ کھڑا ہوا. اب ایسا ماحول بن گیا کہ یہ مسلمان ہے ہی نہیں، یہ بی جے پی کا ایجنٹ ہے، تو یہ مسلمان نہیں ہے، اس کو جو ہے سو مار ڈالو. مطلب آپ کو اس دن ہم کو اگر مدرسہ میں، اگر بغل کے مدرسہ میں ہم کو پکڑ لیا تو کم سے کم 1000 آدمی سے اوپر جمع تھا. اگر پکڑ لیا تو ہم کو مار دیتا. تو مکھیا جو ہے، جو مسلمان ہی ہے اور حافظ بھی ہے، وہ بھی تھا اس میں. تو وہ ہم تو پریشان ہو گیا. سب اب کیا جگہ کریں؟ فیروز بھائی، ہاں. ایک منٹ رکیے گا، مطلب سب جگہ آپ ڈنڈے کھانے والے ہی کام کر رہے تھے. اب دیکھیے، ہم کو تو اتنا گیان، اتنا ہم نالج نہیں ہے بھائی. ہم تو اتنا سمجھتے ہیں کہ لوگوں کو بھلا ہو، لوگ اویئر ہو، یہی سوچتے ہیں. اب اس میں میرا ہی کہیں کہ ہم ہی پھنس گیا ہوں. تو پھر کیا ہوا؟ تو اس کے بعد جو ہے وہ مکھیا سے ہم کانٹیکٹ کیے کہ آپ وہاں گئے، کیا ہوا، کیوں، ہم سے غلطی ہوا. تو اس نے کہا کہ دیکھو بھیا، بات بہت بڑھ گیا ہے، تم اگر گھر سے باہر نکلو گے تو تم کو مار دیا جائے گا، اس لیے تم گھر میں ہی بند ہو. چھوٹا موٹا دکان تھا، دکان مارکیٹ میں تھا، وہ دکان چھوڑ کے ہم گھر میں پریوار کے ساتھ، بیوی بچے کے ساتھ، میرا ایک ہی بچہ ہے، وہ بند تھے. 3-4 دن نکل نہیں پا رہے تھے. اور روڈ سائڈ گھر ہے تو لوگ آنا جانا کرتا تھا، اور گھر کی طرف ایسے دیکھ رہا تھا، لگتا ہے گھر کو اڑا دے گا، ایسے اتنا ڈرے ہوئے تھے ہم. موبائل میرا سوئچ آف تھا، دھمکی بھی آ رہی تھی موبائل پر. تو وہ مکھیا کیا کیا کہ دیکھو آپ کو جو ہے کچھ پیسہ خرچ کرنا ہوگا، کیونکہ جو ویکتی زیادہ اچھل کود کر رہا ہے اس کا وہ بند کرنا ہوگا. تو ہم کہ کتنا خرچ کرنا ہوگا؟ تو کم سے کم 1 لاکھ روپیہ. 1 لاکھ روپے تو میرے پاس ہے ہی نہیں. تو نہیں بھیا، تب کیسے ہوگا؟ تب تو آپ کو مار پڑے گا، آپ کا جان بھی جا سکتا ہے، لوگ مانے گا نہیں. تو پریوار کا جو بھی اس کا مطلب زیورات تھا، اس کو کسی طرح سے گروی رکھوا کر کے وہ 2-3 دن کے اندر میں 40,000 روپیہ ہم جمع کیے، اور اس مکھیا کو 40,000 روپیہ دیے، اور پاؤں پکڑ لیے کہ میرا جان بخش دو، ہم سے غلطی ہو گیا، ویسا نہیں کریں گے ہم. تو مان گیا کہ چلو ٹھیک ہے. پھر وہ کرنے کے بعد پھر پنچایت کا تاریخ طے ہوا، پنچایت کا پرکریا شروع ہوا، جس میں ہم کو دوبارہ مسلمان بنایا گیا. ایک مفتی آیا اور مسلمان بنا، پھر سے کلمہ پڑھایا گیا، توبہ کرایا گیا. میری بیوی کے ساتھ دوبارہ نکاح ہوا. تو اس کے بعد جب پنچایت کا پورا پروسیس ختم ہونے کے بعد، پنچایت میں جتنا بھی لوگ تھا، کیونکہ جس کو پیسہ دیا گیا تھا وہ تو چپ تھا، لیکن باہر کا لوگ کود رہا تھا خوب. نہیں یہ پنچایت نہیں ہوا، اس کو گاؤں سے بھگا دو، اس کو مار ڈالو، اس کو پاؤں ہاتھ توڑ ڈالو. 90% لوگ، 95% لوگ وہ سب کود رہا تھا. مکھیا جو ہے سو ذمہ لیا تھا کہ تم کو ہم کچھ نہیں ہونے دیں گے. اس طرح سے وہاں سے ہم کو نکالا. پھر ہم گھر میں کہیں بند رہے. دھیرے کر کے معاملہ تھوڑا شانت ہوا. شانت ہونے کے بعد ابھی بھی مطلب لوگ جو ہے سو اپنے میں وچار کیا کہ نہیں، اس سے بات مت کرو، اس کو دعوت مت کرو، اس کا جو دکان ہے اس میں سامان مت لو. تو میرا بائیکاٹ پورا ہو گیا، اور میرا دکان بھی بند ہو گیا، ختم ہو گیا دکان. اور ابھی بھی بائیکاٹ کا زندگی جی رہا ہوں، لیکن دھیرے اب نارمل ہو رہا ہے. مگر میرے پاس کنگال بنا دیا یہ لوگ، دکان بھی گیا، میرا پیسہ بھی گیا، سب ختم ہو گیا. اور اس طرح سے ابھی ہم اس حالت میں ابھی ہم لوگ جی رہے ہیں بچے کے بعد پریوار کے ساتھ. یہ ہے میرا تو آپ کہانی. وہاں سے نکل کے دوسری جگہ کیوں نہیں شفٹ ہو جاتے کدھر؟ دیکھیے اب میرا یہاں پر گھر ہے،
अपना मेहनत करके जमीन लिए हैं, घर है मेरा, इस यहाँ छोड़ के कैसे जाएंगे? तो अब इसी हालात में अब रह रहे हैं। लोग अभी भी देख रहा है घूर घूर के, बहुत सारे लोग अभी भी बात नहीं कर रहा है। मौलाना से तो टोटल बात नहीं कर रहा है। बहुत लोग बात शुरू किया है, बात करना, टॉकिंग कर रहा है, लेकिन बहुत लोग अभी भी बातचीत नहीं कर रहा है। 6 महीना करके हो रहा है, 4-5 महीना। तो अब धीरे धीरे आप हालात देखिए, नॉर्मल हो रहे हैं। हाँ। मैं ये कह रहा हूँ कि भाई देखिए, जमीन है, जो भी है, कुछ भी है, वो अपनी जगह, लेकिन जान जो है वो ज्यादा अहम है, सेफ्टी ज्यादा अहम है, लाइफ की कीमत हर चीज से ज्यादा है। तो जमीन वमीन जो भी है वो तो बाद में आ जाएगी। आप अगर बहुत ज्यादा वहाँ प्रॉब्लमेटिक है तो मेरा सजेशन तो यही रहेगा कि आप वहाँ से निकल कर कोई दूसरी जगह पर आप फिर से एक नई जिंदगी स्टार्ट करें। जमीन जो है वो रहने दीजिए, बाद में उसको बेच दीजिएगा। आपका कहना भी सही है। इस बात को हम कभी सोचते हैं कि कहीं किसी प्रकार का अप्रिय घटना ना घटे। एक बीजेपी का नेता है जिसको हम इस बात को लेकर कई दिन के बाद गए, हम लिख के दिए कि देखिए इस तरह का बात, लेकिन वो सब उतना ध्यान दिया नहीं। और वो जो हम्म। हमने एक बात मैं बताना भूल गया आपको कि जो वो लोगों ने कहा पंचायत में कि इसका जो ये शरीयत के हिसाब से इसका इंसाफ हुआ और इसका सामाजिक इंसाफ नहीं हुआ। तो लोगों ने कहा कि कम से कम 100 कंछी मारो इसको। तो मुफ्ती ने कहा कि हम्म। चलो 10,000 का जुर्माना दे देगा, मारो मत। तो जुर्माना के तौर पर हम्म। 10,000 क्या, वो अभी भी हम दे नहीं पाए, अभी बाकी है वो देना। तो हम्म। हम सोचते हैं कि वो बीजेपी का जो नेता है उसको हम लिख के दिए, वो उतना ध्यान नहीं दिया। अब वो पैसा हम तो जुटा रहे हैं पुलिस वुलिस उसको नहीं है आपके वहाँ पे? पुलिस चौकी नहीं पुलिस है? के पुलिस चौकी है, लेकिन वो मुखिया जो है ना, पुलिस से कांटेक्ट किया, पुलिस सारा गांव का लोग पुलिस के पास गया कि इसको गिरफ्तार करो। तो पुलिस ने कहा कि हम्म। पहले आप गांव में फरिया लीजिए, नहीं फरियाएगा तो हम इसको अंदर करेंगे। तो पुलिस भी अच्छा, तो उन्हीं पुलिस लोग के आपको साथ अंदर है। करेगा बोला? हाँ, पुलिस पुलिस कहा कि हम इसको पकड़ के गिरफ्तार करके भेज देंगे जेल, क्योंकि अगर खिलाफ को किस लग जुर्म रहा में? है कि किस नहीं, ये जुर्म में? लोगों किस का कहना जुर्म में? था कि ये मुसलमान के खिलाफ बोला, मुसलमान के खिलाफ बोला ये इस जुर्म में। हाँ। तो अच्छा। पुलिस ने कहा कि वो पुलिस ने कहा कि देखो ये तो कोई जुर्म नहीं किया है, मगर ये कोई अपराधी नहीं है, ये बोला है कुछ, आप लोगों को लग रहा है बोला है, तो ठीक है हम अंदर कर देंगे इसको, मगर पहले अपने समाज में इसको पंचायती करके हल कर लीजिए। तो बस उस तरह हम्म। से वहां भी हम नहीं जा सके। समझे? अच्छा, हम्म। ब्लास्फेमी के उसमें डाला जाएगा तो भाई जो भी है, तो मैं तो फिर से वही कहूंगा कि आप कोशिश करके वहां से निकलिए और कोई सेफ जगह पे जाइए। मेरे को ये समझ में नहीं आता कि यार मोमिनो, यार तुमको क्या प्रॉब्लम है? कोई इस्लाम छोड़ रहा है, नहीं छोड़ रहा है, कुछ बोल रहा है, नहीं बोल रहा है, तुमको क्या करना है यार? तुम उसकी जान के पीछे क्यों पड़ जाते हो? तुम्हारे बाप का राज है कि जो तुम किसी को बोलने नहीं दोगे, तुम जीने नहीं दोगे, तुमसे क्या डर के जिए? ये क्या है? मतलब हर जगह पे जहां भी हो साला सुकून से छोड़ दिया इस्लाम तो छोड़ दिया ना भाई। तुम्हारे पिछवाड़े में क्यों इतनी खुजली होती है? किधर भी किसी को भी सुकून से जीने देते ही नहीं हो। मतलब छोड़ दिया तो अब यहाँ एरिया पे नहीं रह सकते आप, कुछ भी खबर फैलाओगे। इतना कमीनापन, इतना हरामीपन तुम्हारे अंदर क्यों है? और हर जगह पे है। हद है यार। चलो कोई एक जगह का मामला हो कि यार ठीक है, ये इस सिटी में या इस स्टेट में प्रॉब्लमेटिक है, दूसरी जगह इतना प्रॉब्लम नहीं है, वहाँ के लोग मुसलमानों को इतना फर्क नहीं पड़ता है, कोई छोड़ दिया नहीं छोड़ दिया, जीने देते हैं खुल के यार। जाहिर सी बात है, जिस तरीके से तुम तबलीग करते हो इस्लाम की, जो छोड़ दिया उसको भी हक है बताने की कि उसको क्या प्रॉब्लम लगा। तो तुम लोग इतना दिल पे क्यों ले लेते हो? बाकी लोग तो नहीं ले रहे, तुम लोगों को इतना दिल पे लेने की क्या जरूरत है कि तुम जीना हराम कर देते हो सामने वालों का? और हर जगह के साले वैसी है। जैसे वो कुत्ते नहीं होते, कुत्ते, आप रात में अगर निकलो, जो रास्ते पे जो कुत्ते होते हैं, वो कोई भी एरिया के कुत्ते आप ले लो, अगर आप वहां से गुजर रहे हो बाइक में, तो वो आप पे भौंकना शुरू करते हैं, आपके पीछे दौड़ेंगे, जैसा गाड़ी रुका दो तो वो भी रुक जाते हैं। तो मैं सोचता हूँ यार, ये एक एरिया के करते समझ में आता है कुछ हुआ होगा, ये साला जहां भी जाओ हर जगह के कुत्ते यही करते, तो ये आया कहाँ से इनके अंदर? आज तक मुझे जवाब नहीं मिला, किसी को पता है तो बताना। उसी तरीके से हमारे मोमिन भाई का भी वही हाल है।
کوئی بھی ایریا ہو کدھر بھی ہو, کوئی اسلام چھوڑ دیا, اس کے بارے میں بولنے لگا اپنے دل کی بات, ختم, اس کا جینا حرام کر دو گے. اب وہ سکون سے جی نہیں سکتا, اس کی جان کے خطرے. کیا طریقہ ہے یار یہ. خیر فیروز بھائی, میں آپ سے یہی کہوں گا کہ آپ اپنی جان کا بہت زیادہ خیال رکھیں, اور وہاں سے جتنا جلدی ہو سکے آپ نکلیے, اور نئے طریقے سے آپ اپنی زندگی بسر کریے. جی جیسے کہ میرا یہ گھٹنا گھٹا نا, تو مولوی لوگ پیچھے سے تھا, جو پڑھا لکھا نہیں تھا, جو جس کو قرآن کا معلوم نہیں ہے, جس کو حدیث کا معلوم نہیں ہے, وہ سب پاگل ہو گیا تھا مرڈر کرنے کے. تو ہاں پتہ نہیں اب اس کے پیچھے اب کیا کہا جا سکتا ہے کہ اس کو پاگل کس نے بنایا ہے, یہ سمجھ سے پرے ہے, سمجھے. ہوں تو ہم سمجھتے ہیں کہ اور یہ بھی ہم کہیں گے کہ اب جیسے کہ آپ کا اسٹریم دیکھتے ہیں ہم, تو بڑا بڑا ڈاکٹر انجینئر جو ایجوکیٹڈ پرسن سب ہے وہ ڈیفینڈ کرتا ہے, وہ لاجیکل ہوں بتاتا ہے. اس میں ہم کو بہت افسوس ہوتا ہے کہ وہ لوگ ایسا کر رہا ہے, اور وہ لوگ یہ نہیں دیکھ رہا ہے کہ جو پڑھا لکھا کم ہے وہ پاگل بنا ہوا ہے. اس کو دیکھتے ہوئے یہ لوگ کم سے کم یہ سب اس طرح کا ڈیفینڈ, اس طرح کا میسج نہ دے, تاکہ وہ لوگ اور جانور بن جائے. ان لوگ کو کم سے کم سوچنا چاہیے. وہ لوگ بھی نہیں سوچتا, پڑھا لکھا لوگ, اور لگتا ہے کہ یہ کیا ہو گیا ان لوگوں. صحیح بات ہے آپ کی. ہم ہر کسی میں دیکھیں نا, پاگل پن پایا جاتا ہے. ہم دیکھے نا, ہم جو پڑھا لکھا نہیں تھا وہ تو پاگل ہو گیا تھا کہ مار ہی ڈالتا. ایسا ہو گیا تھا کہ مولوی تو پیچھے میں تھا, آگے میں جو سب پڑھا لکھا کم ہے, نوجوان ہے, لگ رہا تھا کہ اب مطلب وہ کنٹرول سے باہر ہے وہ لوگ. ہم کہہ رہے ہیں ان لوگ کا صحیح سے اس کو نماز کیا ہے, نماز کیا رکعت کا ہوتا ہے, روزہ مطلب کچھ نہیں جانکاری ہے. وہ لوگ تو بالکل پاگل ہو گیا تھا. اور ہم ہر جگہ ہوں بھی یہی بات, اور جگہ بھی یہی سب دیکھتے ہیں. تو جو کوئی پڑھا لکھا ہے وہ لوگ اس بات کو سمجھ رہا ہے کہ اس طرح سے یہ بہت مطلب حالت خراب ہو رہا ہے, بے قصور لوگ مارا جا رہا ہے ایسے میں. ان لوگوں کو کم سے کم سمجھنا چاہیے, لیکن سمجھ میں نہیں آتا ہے کہ کیا کیا جائے. آپ نے ویڈیو یہاں تک دیکھا تو آئی ہوپ آپ کو ویڈیو پسند آیا ہوگا. ویڈیو پسند آیا تو ویڈیو کو لائک کر دیں, شیئر کر دیں, اور چینل کو سبسکرائب کرنا نہ بھولیں. بات کرتے ہیں ویڈیو کی. تو مولاناؤں کی بات کریں تو وہ اگر اس سماج کے لوگ سدھار لانا چاہتے ہیں, ان کے من میں چیزیں آتی ہیں کیونکہ وہ آس پاس رہتے ہیں, ہندوز ہیں, ادر ریلیجن کے لوگ ہیں, ان کے ساتھ رہتے ہیں, تو ان کے من میں آتا ہے کہ یار ایسا کیوں ہے, تو ایسا نہیں ہونا چاہیے. وہ چاہتے ہیں کچھ لوگ, تو یہ مولانا وغیرہ ہے یہ سب ہونے نہیں دیتے ہیں. ان کے دماغ کو لائک برین واش کر کے رکھتے ہیں ان کو کہ یہ سب چیزیں نہ ہو, ورنہ تو ان کی دکانیں نہیں چلے گی. اور تو ایسے ہی چیزیں چلتی رہتی ہے. تو بھائی نے بتایا کہ کیسے کیسے ان کی زندگی خطرے میں پڑی تھی, اور ابھی بھی خطرے میں ہی ہے. بہت سارے انسیڈنٹ ہوئے ان کی لائف میں, تو خطروں کے کھلاڑی کہہ سکتے ہیں بھائی کو. اور ساحل بھائی نے بہت اچھی بات بولی کہ یہ جو کیوں کرنے نہیں دیتے ہیں یہ لوگ, کہ کوئی چھوڑنا چاہ رہا ہے, رہنا چاہ رہا ہے خوشی خوشی اپنی زندگی جینا چاہ رہا ہے, تو کیوں نہیں کرنے دیتے ہو بھائی. کرنے دو نا, جینے دو نا لوگوں کو اپنی زندگی. کیوں ہر چیز میں اپنی منمانی, اپنی ٹانگ گھسا رکھی ہے. لوگوں کی اپنی لائف ہے, ان کو جینے دو یار. پٹنا ہی ان کو تو وہی کرنا ہے, نہیں جینے دینا. تو اب کیا ہی کہہ سکتے ہیں, کچھ نہیں کہا جا سکتا. آئی ہوپ دھیرے دھیرے سدھار آئے. تو اسی کے ساتھ میں ملتا ہوں اگلے ویڈیو میں. تھینک یو سو مچ.